خدمت کرنا کا مانگ اب جو ہے صرف ایک مانگ ہونا چاہیے. اب کی بات ایک ہی مانگ خدمت سنگرہ کا اعلان. پورے اتہاس میں کبھی بھی مدھیش اور نیپال ایک تھا ہی نہیں یہ توڑنا کیسا. پورے اتہاس کی پانا کو پلٹا کر دیکھ لیجیے کبھی بھی مدھیش اور نیپال ایک تھا ہی نہیں. یہاں تک کہ 50 برس پہلے تک بھی سن 1958 تک بھی مدھیشیوں کو نیپال جانے کے لیے ارتھات کاٹھمانڈو جانے کے لیے پہلے ویزا لینا پڑتا تھا. اگر ایک ہی دیش تھا تو بھائی اپنے ہی دیش میں جانے کے لیے ویزا کیوں لینا پڑتا تھا. اس کا مطلب ہے کہ ہم سب کبھی ایک تھے ہی نہیں ہوں. تو جب ایک تھے ہی نہیں تو یہ بکھنڈن کیسا ہے یا توڑنا کیسا ہے. آپ کا عمر ہو جاتا ہے تو آپ سہودر بھائی سے بھی اپنے پیارے پیارے سہودر بھائی سے بھی انت بندا کر کے الگ ہوتے ہیں. جب دیکھتے کہ ہمارا کچھ نہیں مل رہا ہے تو آپ اپنے سب سے پیارے سہودر بھائی سے بھی الگ ہو کر انت بندا کرتے ہیں. تو مدھیسی بھی اب دیکھ لیا ہے کہ 200 برس سے نیپال میں رہ کر اس کو نہ تو کچھ مل رہا ہے, غلامی اور ذلت کے علاوہ وہاں پر کچھ رہا نہیں. تو جب آپ سہودر بھائی سے الگ ہو سکتے ہیں تو ہم سب نیپال سے الگ مدھیش کیوں نہیں ہو سکتے؟ اس میں کیا خرابی ہے؟ اور ہم تو یہاں پر حصے داری بھی مانگ نہیں رہے, ہم تو انت بندا بھی نہیں کر رہے ہیں. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ زمین جو ہے مدھیش کی جو زمین ہے وہ آپ کا ہے ہی نہیں, وہ تو مدھیشیوں کی زمین ہے جس پر آپ سب 200 برس سے قبضہ جما کر آج تک شاسن کرتے رہے ہیں, جس کا لال پرزا جو ہے اب ہمیں مل چکا ہے جو آپ نے چھپا کر رکھ دیا تھا. اور ہم وہ لال پرزا دکھا کر کہتے ہیں یہ مدھیش کی جو زمین ہے وہ مدھیشیوں کا زمین ہے اور آپ سب کو واپس جانا ہوگا تو یہاں پر مدھیشیوں کا شاسن ہوگا. اس میں خرابی کیا آپ ہمیں بتائیں. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں بھائی نیپال یہ ہماری لگانی ہے, اس کو کیسے چھوڑ دیں گے؟ نیپال میں ہمارا خون پسینہ لگا ہوا ہے, اسی کو کیسے چھوڑ دیں گے؟ تو بھائی آپ سوچئے, آپ کو جوک بھی تو لگتا ہے نا, ندی میں جاتے ہیں کملا کنارے میں جاتے ہیں آپ کو جوک لگ جاتا ہے, اور جوک کیا کرتے ہیں آپ کا خون سوکھ لیتا ہے. اس کے منہ میں آپ کا خون لگا ہوا ہے, اس کے دیہ میں آپ کا ہی خون چلتا ہے, آپ کیا کرتے ہیں؟ تو آپ کیا کہتے ہیں کہ جوک میں ہمارا ہی خون لگا ہوا ہے, ہمارا ہی پسینہ لگا ہوا ہے, اس کو مت چھڑو, اس کو الگ مت کرو, یہ کہتے ہیں؟ نہیں. تو جوک جب ہوتا ہے شوشن کرنے والا جو بھی کوئی ہوتا ہے شاسک فرد ہوتا ہے, بھلے وہ ہمارا خون چوسا ہو اس میں ہمارا ہی خون کیوں نہ ہو, لیکن اس کو ہم سب الگ ضرور کریں گے. جو لوگ کہتے ہیں کہ جب پردیش نہیں دے رہا ہے تو ہمیں دیش کیسے دے گا؟ تو دیش پردیش جو آپ ان سے مانگتے ہیں, پردیش آپ ان سے مانگتے ہیں, جیسے کہ ایک 3 منزل کا کمرہ ہے, 3 منزلہ مکان ہے, اور آپ ان سے کہتے ہیں کہ بھائی ایک فلور جو ہے ہمیں دے دو. کسی مالک کا 3 منزلہ مکان ہے اور آپ اس سے مانگ رہے ہیں کہ بھائی اس میں سے ایک فلور جو ہے ہمیں دے دو, اور وہ دے گا نہیں. تو 200 برس سے اگر رہتا آیا ہے, اس مکان کا بھوگ چلن کرتا آیا ہے, تو آپ چاہے لاکھ سر پٹ کے آپ انسن پہ بیٹھ جائیں, آپ لاکھ کوشش کریں وہ دے گا نہیں. لیکن اگر اسی آن پہ آپ کہتے ہیں کہ ہم اپنی زمین پر اپنا ہی الگ گھر بنائیں گے تو روک نہیں چاہتا ہے. تو دیش بنانے کی بات وہی ہے, اپنی زمین پر اپنا گھر بنانے کی بات ہے, جو آپ کی صرف آپ کی اچھا پر نربھر کرتا ہے, اس کی اچھا پر نہیں. اور جب وہ آپ کی اچھا ہو گئی وہ اپنی بھومی پر آپ اپنا گھر بنا سکتے ہیں. تو گھر بنانے کے لیے آپ کو 50 لاکھ روپیہ کی ضرورت پڑتی ہے. 50 لاکھ روپیہ جس دن ہو گیا اس دن آپ اپنا گھر اپنی زمین پر بنا سکتے ہیں. اسی طرح دیش بنانے کے لیے 50 لاکھ جنتا کی ضرورت ہوگی. جس دن وہ مدھیشی جنتا 50 لاکھ تیار ہو جائے گی, اسی دن مدھیش آزاد ہوگا, اسی دن مدھیش دیش بن جائے گا. اور میں یہ بات صاف کرنا چاہتا ہوں, وہ ہمیں کیا دھمکی دیتے ہیں کہ ایک انچ بھی نہیں دیں گے. ہم کہتے ہیں کہ مدھیش کی بھومی میں سے ایک بھی انچ کو ہم کبھی نہیں دیں گے, چاہے اس کے لیے ہمیں جو کرنا پڑے,
سر اس کے لیے ہمیں آکاش کو چیرنا پڑے یا کنویں کو پتال کو پھنسانا پڑے، پھر ایک بھی انس مجلس کی ہونے ہم ترنگیوں کے ہاتھوں میں آنے دیا نبرے نہیں گئے، کیونکہ اس بھومی میں مدیسیوں کی مدیسی پرخا کی ہمارے باپ داداؤں کی خون پسینہ ملے ہوئے ہیں، اسے ہم کسی فرنگیوں کے ہاتھوں میں کھلانے کی بل پہ رہنے نہیں دیں گے، اسے کسی بھی فرنگیوں کے کوٹ کے تلے ہم کچلنے نہیں دیں گے۔ پر اگر ہم ایک لکش کے ساتھ چلتے ہیں، ایکتا رکھ کے چلتے ہیں، آپ جان لے کر چلتے ہیں، یہاں پر ہر لکش سمبھو ہے۔ اور انت میں میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اب کی بار ایک ہی مانگ جنمت سنگرہ کا اعلان، اب کی بار ایک ہی مانگ جنمت سنگرہ کا اعلان۔ اگر اس نعرے کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں تو مدیش کو آزاد ہونے سے کوئی بھی فرنگی طاقت وشو کی کوئی بھی شکتیاں سکم نہیں ہے۔ جب میں دہرانا چاہتا ہوں، آپ سبھی کو دھنیہ دینا چاہتا ہوں۔ جے مدیش، جے سوراج۔